کلام فاطمہ زہرا کی ہے صدا، میرے غریب حسین میرے شہید حسین۔ کربلا میں فاطمہ زہرا کی ہے صدا، میرے غریب حسین میرے شہید حسین۔ کربلا میں فاطمہ زہرا کی ہے صدا، میرے غریب حسین میرے شہید حسین۔ کربلا میں فاطمہ زہرا کی ہے صدا، میرے غریب حسین میرے شہید حسین۔ پیاسا شہید کر دیا ظالم نے بے خطا، میرے غریب حسین میرے شہید حسین۔ کربلا میں فاطمہ زہرا کی ہے صدا، میرے غریب حسین میرے شہید حسین۔ غریب ہو گیا مقتل میں میرا نور نظر، اٹھا کے تھک گیا لاشوں پہ لاش میرا پسے۔ غریب ہو گیا مقتل میں میرا نور نظر، اٹھا کے تھک گیا لاشوں پہ لاش میرا پسے۔ ہوئی ہے داشت میں پامال گلشن زہرا، میرے غریب حسین میرے شہید حسین۔ کربلا میں فاطمہ زہرا کی ہے صدا، جوان لال کے سینے سے کھینچ لی برچھی، اجڑ گئی سر مقتل بطول کی کھیتی۔ جوان لال کے سینے سے کھینچ لی برچھی، اجڑ گئی سر مقتل بطول کی کھیتی۔ زمین رونے لگی آسمان رونے لگا، میرے غریب حسین میرے شہید حسین۔ کربلا میں فاطمہ زہرا کی ہے صدا، چدی جو ماش کے سکینہ عالم ہے خون میں تہ، سکینہ روتی ہیں امو کے اپنے شانوں پر۔ چدی جو ماش کے سکینہ عالم ہے خون میں تہ، سکینہ روتی ہیں ہم منہ کے اپنے شانوں پر۔ کٹے جو بازوئے آباس لبے دریا، میرے غریب حسین میرے شہید حسین۔ کربلا میں فاطمہ زہرا کی ہے صدا، میرے غریب حسین میرے شہید حسین۔ آیاز گونجیے جنگ
گل میں فاطمہ کی صدا، بلا کے کعب و بلا میرا چمن لوٹ لیا۔ آیاز گونجیے جنگل میں فاطمہ کی صدا، بلا کے کعب و بلا میرا چمن لوٹ لیا۔ فضا میں آج بھی دکھی یاری ماں کا ہے نوحہ، میرے شہید حسین کرب و بلا میں فاطمہ زہرا کی ہے صدا۔ اسی انجمن کے بعد انجمن حیدری شیخ پور سادات جگدیش پور نوحہ خانی اور سینہ زنی کرے گی، یہ آخری خراج عقیدت ہے۔ اس کے بعد انجمن حیدری شیخ پور سادات نوحہ خانی اور سینہ زنی کرے گی، ان کی ممبران سے گزارش ہے کہ آمادہ ہو جائیں۔ زینب نے کہا بھیا یہ کیسی قیامت ہے، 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 ویران ہوا کنبہ یہ کیسی قیامت ہے، زینب نے کہا زینب نے کہا بھیا یہ کیسی قیامت ہے، زینب نے کہا بھیا یہ کیسی قیامت ہے، زینب نے کہا بھیا یہ کیسی قیامت ہے۔ نالا تھا یہ زینب کا ہر سو ہے ستم چھایا، جلتے ہوئے خیموں کو قسمت نے ہے دکھلایا، جلتے ہوئے خیموں کو قسمت نے ہے دکھلایا، بیمار میرا تنہا یہ کیسی قیامت ہے، بیمار میرا تنہا یہ کیسی قیامت ہے، بیمار میرا تنہا یہ کیسی قیامت ہے، زینب نے کہا بھیا یہ کیسی قیامت ہے، زینب نے کہا بھیا یہ کیسی قیامت ہے، زینب نے کہا بھیا یہ کیسی قیامت ہے۔ مقتل میں کمائی سب لوٹی گئی زہرا کی، پیاسا ہی گیا مارا اس رن میں میرا بھائی، پیا
प्यासा ही गया मारा, उस रंग में मेरा भाई कैदी बना है कुनबा, ये कैसी कयामत है कैदी कैदी बना है कुनबा, ये कैसी कयामत है। ज़ैनब ने कहा भैया ये कैसी कयामत है, ज़ैनब ने कासिम भी नहीं अब तो अकबर है गए मारे, अब्बास तुझे जाकर ज़ैनब ये कहाँ ढूंढे, अब्बास तुझे जाकर ज़ैनब ये कहाँ ढूंढे। ज़ैनब है तेरी बहना ये कैसी कयामत है, ज़ैनब है तेरी तनहा ये कैसी कयामत है, ज़ैनब है तेरी तनहा ये कैसी कयामत है। ज़ैनब ने कहा भैया ये कैसी कयामत है, ज़ैनब ने कहा भैया ये कैसी कयामत है, ज़ैनब ने कहा इस आलम गुर्बत में अब कौन सहारा है। वो खाक पे सोता है जहरा का दुलारा है, वो खाक पे सोता है जहरा का दुलारा है। समझा न कोई रुतबा ये कैसी कयामत है, समझा न कोई रुतबा ये कैसी कयामत है, समझा न कोई रुतबा ये कैसी कयामत है। ज़ैनब ने कहा भैया ये कैसी कयामत है, आइए हजरत अपनी बैरूनी अंजुमन अंजुमन हैदरी शेखपुरा जगदीशपुर शेखपुरा सादात जगदीशपुर उनके विद्वान से गुजारिश है